السلام علیکم پیارے کسان بھائیو، میں بول رہا ہوں افتخار احمد مغل، مغل عمران انڈسٹری سے، سرکولر روڈ دسکا، نزد ٹیلی فون ایکسچینج، 2024 ماڈل ریپر بائنڈر مشین تیار ہیں، سادی مشینیں بھی تیار ہیں، یہ ابھی ڈلیوری ہونے لگی ہے چکوال میں، بھائی کو بھی ضرور تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، جنہوں بھائیوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، شیئر نہیں کیا، وہ کر لیں کیونکہ آئندہ آنے والی ویڈیو ان کو بر وقت مل سکے۔ ہمارا کنٹیکٹ نمبر ہے، کسی بھائی کو ضرورت ہو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔